الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. محترم سامعین، دینی ملی بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں، پردہ نشین اسلامی بہنوں، ہم تمام لوگوں کے اوپر رب ذوالجلال کے بے شمار انعامات اور احسانات ہیں کہ ان نعمتوں کو اگر ایک انسان گننا چاہے، ان کا احصاء کرنا چاہے تو ان نعمتوں کو گن نہیں سکتا ہے، یعنی وہ نعمتیں انگنت ہیں، بے شمار ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم اللہ کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے. انہی نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ماہ رمضان جیسے بابرکت مہینے کی سعادت کو پانے کی توفیق بخش رہا ہے، اور الحمدللہ یہ مبارک مہینہ جس کی آمد کا ہم ماضی قریب میں ہر انسان، ہر کلمہ گو انسان، چاہے اس کا تعلق مردوں کی صنف سے ہو یا عورتوں کی صنف سے ہو، اور اس کا تعلق خوبصورت لوگوں سے ہو، بدصورت لوگوں سے ہو، مالداروں سے ہو، امیروں سے ہو، بوڑھوں سے ہو، جوانوں سے ہو، اچھا کی معصوم بچوں سے بھی ہو، سب کے سب اس ماہ مبارک کی شدت سے منتظر تھے. یہ مہینہ آیا اور بڑی ہی بدرفتاری کے ساتھ اب یہ مہینہ اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے، تو اللہ کا شکر اور احسان ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ صحت و عافیت کے ساتھ رکھتے ہوئے اس مبارک مہینے کی سعادت کو پانے کی توفیق عطا فرما رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گزرے ہوئے دنوں میں یا گزری ہوئی راتوں میں ہم نے جو بھی اعمال صالحہ تیری بارگاہ میں ہم نے پیش کیے ہیں، پروردگار عالم انہیں قبول فرما لے، انہیں ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے، اور جو ایام یا جو راتیں باقی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں جس موضوع پر آپ کے سامنے کچھ باتیں قرآن و حدیث کے حوالے سے گوشے گزار کرنی ہے، وہ موضوع اپنے جگہ پر بڑا حساس ہے، اور عام طور سے ہمارے جو پروگرام ہوتے ہیں
یا دروس اور محاضرات ہوتے ہیں اس میں ہماری جو اسلامی بہنیں ہیں ان کے تعلق سے وعظ و نصیحت یا یہ ہے کہ ان کے تعلق سے باتیں کم ہی عرض کی جاتی ہیں، جبکہ ہونا چاہیے کہ یہ بھی ہمارے جنس سے ہیں۔ اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کے لیے وعظ و نصیحت خاص کی تھی، تو وعظ و نصیحت جب کی جائے تو ہماری ان بہنوں کے لیے بھی کچھ حصہ یا کچھ وقت خاص کیا جائے کہ ان کے تعلق سے بھی ترغیب اور ترہیب کے طور پر بہت سی چیزوں یعنی اعمال صالحہ رغبت دلانے کے لیے اور بہت سی بدعمالیوں اور معصیت اور نافرمانی کے کاموں سے ڈرانے کے لیے بھی کچھ خاص وقت ان کے لیے کرنا چاہیے۔ الحمدللہ یہاں کے ذمہ داروں نے اس چیز کو محسوس کیا اور اس پروگرام اور برنامج کی ترتیب دینے میں جب ہمارے محترم بھائی مجاہد الاسلام نے مجھ سے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ شاید اس موضوع پر درس دیا جائے تو بہتر ہوگا۔ میں نے اشراح صدر کے ساتھ اس چیز کو قبول کیا اور میری چاہت بھی تھی کہ اس طرح کا موضوع رکھا جائے تاکہ عورتوں کے لیے بھرپور وعظ و نصیحت ہوں اور عورتوں کے ساتھ میں مردوں کے لیے بھی بہت سی وعظ و نصیحت کی باتیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جو کچھ ہم کہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ وہ عورتوں کی جماعت ہے کہ عورتوں کی جماعت کی قدر نبی عربی نے کی ہے، اور نبی عربی سے پہلے جس شریعت کے ہم پابند ہیں اس شریعت نے کی ہے، جس رب کے ہم بندے ہیں اس رب نے ان کی قدر کی ہے۔ آپ دیکھیے قرآن کریم کی جو صورتیں ہیں کہیں سورت الرجال آپ کو نہیں ملے گا، مردوں کی صورت کہیں ہے، لیکن آپ کو ملے گا سورت النساء عورتوں کی صورت، یعنی اس میں عورتوں کے احکام مسائل ان اس صورت کے اندر خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں۔ تو یہ دلیل ہے کہ عرش والے نے اس صنف کی رعایت کی ہے، تو ہمیں بھی ایک انسان ہونے کے ناحیے سے ہمیں بھی ان کی ضروریات کو، ان کی حاجات کو، ان کے احساسات کو اور ان کے جذبات کو سمجھنا چاہیے، اس کی قدر کرنی چاہیے۔ موضوع ہے کہ ہماری عورتیں اور ماہ رمضان، یا اس کو مزید اپنے الفاظ میں کہہ لیں کہ خواتین اسلام ماہ رمضان کیسے گزارے۔ اس سلسلے میں نقاط کی شکل میں، پوائنٹ کی شکل میں اپنی باتیں پیش کرتے جاؤں گا۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے اخلاص العمل للہ عز و جل۔ ایک خاتون کو چاہیے کہ خاص طور سے رمضان کا مہینہ اور رمضان کے ساتھ سال میں جو اور 11 مہینے ہیں اس میں جو بھی اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے رہا ہو، جس بھی عمل صالح کے کرنے کی، اس عمل صالح کی ادائیگی میں اخلاص ہونا چاہیے۔ کیا ہونا چاہیے؟ اخلاص۔ اخلاص کہتے ہیں وہ عمل، آپ روزہ رکھ رہی ہیں، آپ نماز پڑھ رہی ہیں، آپ تلاوت قرآن کر رہی ہیں، آپ ذکر و اذکار کر رہی ہیں، آپ صدقہ و خیرات کر رہی ہیں، آپ نوافل کا اہتمام کر رہی ہیں، کوئی بھی نیک عمل جو ایک خاتون کر رہی ہے، اور خاتون کے ساتھ ایسا نہیں کہ مردوں کے لیے ہو نہیں، مردوں کے لیے بھی، کہ جو بھی عمل آپ کر رہے ہیں اس عمل کے اندر اخلاص پایا جائے، یعنی وہ عمل اللہ کی خوشنودی اور رضا جوئی کے لیے کیا جائے۔ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ۔ حکم یہ دیا گیا ہے کہ دین کو اللہ کے لیے خالص کریں، عبادت جو ہو وہ اللہ کے لیے ہو، اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو۔ ہمارا چونکہ لوگوں کے ساتھ حج عمرے میں جانا ہوتا ہے، ہمارے ساتھ حجاج اور مترین کیا ایک جمع رفیع ہوتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ ایک انسان جب حرم میں جاتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تہجد پڑھتا ہے، طواف کرتا ہے، قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، جب ہوٹل میں پہنچتا ہے تو ہوتا یہ ہے کہ جب ٹیبل پہ کھانے کے لیے بیٹھتا ہے تو اپنے دوسرے ساتھی سے کہ آج میں رات میں 2 بجے اٹھ کے چلا گیا، تو گیا تو اپنی طواف بھی کر لیا اور تہجد بھی پڑھ لی، فجر کی نماز پڑھی، دعا
دوبارہ قرآن بھی پڑھا، چاس کی نماز بھی پڑھی، ایک نقلی طواف اور کیا، پھر ابھی ناشتے لے آیا ہوں۔ تو اس طریقے سے کیا ہے کہ ہماری اتنی بہنیں ہیں جو اس ماہ رمضان میں بھی عبادت کرتی ہیں، قرآن کریم کو ایک نہیں دو بار اس نے ختم کیا، تہجد کی پابند ہے، نوافل کی پابند ہے، لیکن جب اپنے سہیلیوں میں یا اپنی پڑوسن میں بیٹھتی ہے تو ان چیزوں کو بیان کرتے ہوئے چلتی ہے کہ آج فجر کی نماز پڑھ کر کے میں بیٹھی، تین پارہ پڑھ لی اس کے بعد اٹھی، اور ظہر کی نماز پڑھی، ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد پھر بیٹھی، ایک پارہ اور ختم کی۔ اس طریقے سے روزانہ ہمارا معمول ہے کہ میں پانچ پارہ قرآن پڑھتی ہوں۔ کس نے آپ سے پوچھا یہ کاؤنٹنگ جو کر رہی ہے، کس نے آپ سے پوچھا؟ اب پانچ پارہ پڑھنے میں اگر ایک خاتون ایک پارہ پڑھنے میں 20 سے 25 منٹ لگ جاتا ہے، پانچ پارہ پڑھنے میں اس کا 2 گھنٹہ لگ گیا، 2 گھنٹے کو اس خاتون نے منٹ سیکنڈوں میں ضائع کر دیا۔ اس لیے کہ شیطان کیا ہے، حریص ہے کہ آپ کے عمل کو رائگاہ اور برباد کر دے، ریاکاری کا دروازہ کھول دے۔ تو اس طریقے سے کوئی عمل چاہے ایک خاتون ہو یا ایک مرد ہو کر رہا ہو، اسے اپنے اور اللہ کے درمیان رکھنا چاہیے۔ ہاں کوئی آپ کی پڑوسن ہے، کوئی سہیلی ہے، کوئی قریبی رشتے دار ہے، کوئی آپ کا دوست ہے، اگر وہ سویا ہوا ہے، رمضان آیا ایسے ہی گزار دے رہا ہے، تو اس کو جگانے کے لیے اہل علم نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ اس کی ضمیر کو ٹٹولنے کے لیے اور اس کی ضمیر کو جھجھوڑنے کے لیے جب اس کے ساتھ بیٹھیں یا ایسی پڑوسن کے ساتھ بیٹھیں تو اپنی ان عبادت کا اظہار آپ کر سکتی ہیں، تاکہ وہ بھی بیدار ہو کہ بھائی ہماری پڑوسن پانچ بارہ قرآن پڑھ لے رہی ہے، اور یہ بھی تراویح بھی پڑھ لے رہی ہے، پنج وقت نماز بھی پڑھ لے رہی ہے، تو میں تو بہت غفلت میں ہوں، یہ تو بہت زیادہ جو ثواب حاصل کر رہی ہے، ہمیں بھی آگے بڑھنا چاہیے۔ تو وہاں پر بیان کیا جا سکتا ہے، ورنہ اس چیز کو اپنے اور اللہ کے درمیان رکھنا چاہ رکھا جائے۔ ورنہ آپ کو معلوم ہے کہ صحیح مسلم کی حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے باب الوصیہ، کتاب الوصیہ باب من قاتل الرجاء والسمع، اس باب میں جس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ قیامت کے دن 3 لوگوں کے بارے میں سب سے پہلے فیصلہ کیا جائے گا، اور یہ حدیث آپ نے منبر و محراب سے بارہا سنی ہوگی۔ عالم قاری القرآن، قرآن کو پڑھنے والا ہوگا، اور ایک مالدار انسان ہوگا، سخی انسان ہوگا جو مال کو راہ خیر میں خرچ کرنے والا ہوگا، اور تیسرا انسان جو شہید ہوگا۔ تینوں نے یہ اعمال کیے ہوں گے لیکن اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان تینوں کو اپنی اپنی نعمتیں پہچانوائے گا۔ لوگ کہیں گے میں نے قرآن پڑھایا، میں نے اپنے مال کو خرچ کیا، اور میں نے اپنی گردن تیری راہ میں کٹا دی۔ اللہ تعالیٰ سب کو بارے میں فرمائے گا کہ تم سب جھوٹے ہو، تم سب نے جھوٹ کہا، تم لوگوں نے یہ عمل اس لیے کیا تھا کہ دنیا کے اندر فیمس ہو جاؤ، دنیا کے اندر تم لوگوں میں تمہارا چرچا ہونے لگے، وہ چیز جو ہے دنیا کے اندر مل گئی۔ اللہ کا حکم ہوگا کہ انہیں گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جہنم کے دردناک عذاب سے بچائے۔ تو پہلی چیز کیا ہے کہ عمل کو خالص کیا جائے اللہ کے لیے۔ دوسری چیز کہ خواتین اسلام رمضان کیسے گزارے، اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ دوسری چیز کہ اپنے آداب و جوارح کو یہ محرمات سے بچائیں۔ اس کو اور سیدھے الفاظ میں کہ اپنے کان ناک آنکھ ہاتھ پیر، یہ آداب و جوارح ہیں، ان کو اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں لگائیں، نافرمانی میں نہ لگائیں۔ کیوں؟ صحیح ہے کہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل منه فليس لله حاجه في ان يطع طعامه وشرابه، جو انسان جھوٹ بولنے سے، درو گوئی سے باز نہ آئے، ان چیزوں کو نہ چھوڑے، تو اللہ تعالیٰ کو ایسے انسان کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب اگر ایک خاتون روزے سے ہے
لیکن پڑوسن کے ساتھ بیٹھی، سہیلی کے ساتھ بیٹھی، غیبت وہ کر رہی ہے، چغل خوری وہ کر رہی ہے، عیب جوئی وہ کر رہی ہے، جھوٹ وہ بول رہی ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ روزے کا جو اجر و ثواب ملنا چاہیے اس اجر و ثواب سے محروم ہو جائے گی. اور بصائم حقه من صيامه اتش والجوع. کتنے ایسے روزے دار ہیں کہ روزہ رکھنے سے انہیں کیا حاصل ہوتا ہے؟ صرف بھوکے اور پیاسا رہنا، اجر و ثواب انہیں کچھ نہیں ملتا ہے. اور اس سلسلے میں مسند احمد کی حدیث جس کو علامہ الباری نے صحیح قرار دیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ایسی خاتون کا ذکر کیا گیا کہ جو خاتون فرائض کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ نفلی روزے کی، نفلی نماز کی اور نفلی صدقہ و خیرات کی بہت زیادہ پابند تھی. بہت زیادہ نفلی عبادتیں تھیں، نماز نفلی پڑھتی تھی، نفلی روزے رکھتی تھی، نفلی صدقہ و خیرات بھی کرتی تھی، لیکن ایک کمی، ایک خامی اس کے اندر یہ تھی کہ تو دی جیرانہا بلشانہا، اپنی زبان سے اپنی پڑوسن کو تکلیف پہنچایا کرتی تھی. اور آج بھی ایسی خواتین موجود ہیں، خواتین میں سے کچھ عورتیں ہیں کہ ایک خاتون ہے جو چالی کے 20 گھروں کے لیے کافی ہے. زبان اتنی تیز ہے کہ دو بچے پڑوسی کے نکلے اور بچے ہیں ابھی وہ لڑیں گے بھی اور دو منٹ کے بعد دوست بھی ہو جائیں گے. وہ دو بچے آپس میں کسی وجہ سے تکرار ہو گئی، یہ پڑوسن نکلی اور یہ ہے کہ ایک گھر کی نہیں کئی گھروں کی خبر لے لی. زبان اتنی تیز کہ عورتیں کیا مرد لوگ بھی پناہ مانگتے ہیں، بھائی وہ ہے نا اس کے منہ میں لینا چاہیے. تو اگر معاملہ ایسا ہے خاتون کا تو غور فرمائیے، ہماری عورتیں خاص طور سے سنیں اور عورتوں کے ساتھ مردوں کے لیے بعض مرد بھی اللہ تعالیٰ نے ہدایت دے کم نہیں ہوتے ہیں. ابھی افطاری کا لوگ دیکھیے جو بچے نکلتے ہیں افطاری لینے کے لیے، ابھی تو موسم کچھ ٹھنڈا ہو گیا ہے لیکن ایک ہفتہ پہلے جب گرم تھا تو دماغ بھی گرم رہتا تھا، شیطان بھی سوار رہتا تھا. تھوڑا سا کوئی بائک والا آگے آ گیا، لیجیے جناب. تو کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، جب ذکر کیا گیا اور یہ کہا گیا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون کے اندر ایک خامی ہے، وہ خامی کیا ہے؟ پڑوسن کو اپنی زبان سے تکلیف پہنچاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے النار جہنمی ہے. اور اس کے مقابل میں جب دوسری خاتون کا ذکر کیا گیا اور یہ بتایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایسی خاتون ہے کہ یہ اس اعتبار سے جانی جاتی ہے کہ اس کے پاس فرائض کی تو پابندی ہے لیکن فرائض کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ نوافل کی ادائیگی کم ہے، نفلی نمازیں کم ہیں اس کے یہاں، نفلی روزے کم ہیں، نفلی صدقہ و خیرات کم ہیں، پنیر کے چند ٹکڑے اللہ کے راستے میں صدقہ کرتی ہے، یعنی نفلی عبادت کم ہے. لیکن ایک خوبی ضرور ہے کہ لم تغذی جیرانہا بلسانہا، کہ اپنے پڑوسن کو اپنی زبان سے تکلیف نہیں پہنچاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا فی جنہ، یہ جنتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور ہماری خواتین سب کو اللہ تبارک تعالیٰ جنتی بنائے. تو دوسری چیز یہ ہے کہ خواتین رمضان کیسے گزارے، اس میں سے یہ ہے کہ اپنے آزا و جوارح کو، یہ ہاتھ پیر کان ناک زبان، ان چیزوں کو محرمات سے، منہیات سے بچائیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ان آزا و جوارح سے نہ ہو. کیونکہ اگر ان آزا و جوارح کا مس یوز کیا گیا تو جہاں ایک خاتون رمضان کے روزے کے اجر و ثواب سے محروم ہوگی، وہیں پر اگر زبان برادری کا معاملہ زیادہ رہا تو یہ چیز ایسی خاتون کو جہنم میں لے جانے کا سبب بن سکتی ہے، جیسا کہ آپ کے سامنے ذکر کیا گیا. تیسری چیز کہ خاتون کو رمضان کیسے گزارنا چاہیے، اس سلسلے میں یہ ہے کہ الحفاظ علی الفرائض ثم النوافل، کہ ایک خاتون کو چاہیے کہ پہلے فرائض کی پابندی کرے.
پنج وقتہ نماز وقت پہ پڑھے، پنج وقتہ نماز کی ادائیگی کے ساتھ نوافل جو سنن راتبہ ہیں، سنن موقعہ ہیں، فرض نمازوں سے پہلے یا بعد ان کی ادائیگی ہو، ان کے ساتھ نفلی نماز، قیام اللیل، تراویح کا اہتمام ہو، یہ نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیحین کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ جو انسان، اب انسان میں مرد عورت سب شامل ہیں، کہ جو انسان رمضان میں قیام اللیل کرے، قیام اللیل یہ تراویح کی نماز رات لوٹ کر کے آپ نفلی نماز جو پڑھیں یہ قیام اللیل ہے، ایمان میں، حالت ایمان میں قیام اللیل کرتا ہے اور اللہ تعالی سے اجر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے، تو اسے ملتا کیا ہے، اس کا ثمرہ کیا ہے، اس کا پھل کیا ملتا ہے، اس کا بینیفٹ کیا ہے؟ وہ غفر له ما تقدم من ذنب، اللہ تعالی ایسے انسان کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ تو فرائض کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ ایک خاتون کو نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، اور الحمدللہ ہمیں، ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے جس دین کا پابند بنایا ہے وہ دین دین اسلام ہے، اور دین اسلام کے ساتھ ہمیں منہج سلف کا پابند بنایا ہے، اور منہج سلف، سلف کا منہج یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو مسجد میں آنے سے مت روکو۔ الحمدللہ ہماری جو مسجدیں ہیں ان مسجدوں میں خواتین کے لیے بھی نماز پڑھنے کا انتظام کیا گیا ہے۔ اب اگر گھر پہ بچوں کو سنبھالنے والا کوئی اور ہے، کوئی اور ہی ہے، تو وہ خواتین مسجد میں آ کر کے باجماعت نماز بھی پڑھ سکتی ہیں، اور اگر ہر نماز میں نہ آ سکے تو کم از کم تراویح میں تو شامل ہو سکتی ہیں، تراویح پڑھتی ہیں، یہ اجر و ثواب ان کو ملے گا۔ اور دوسرے، تراویح پڑھنے کا اجر و ثواب، کم وقت میں پوری رات قیام اللیل کا ثواب۔ سنن ابی داؤد کی حدیث جسے علامہ الباری نے صحیح قرار دیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قام مع الامام حتی ینصرف کتب له قیام اللیل۔ جو انسان، انسان میں مرد عورت سب شامل ہیں، جو انسان امام کے ساتھ قیام کرے، تراویح قیام اللیل ہے، امام کے ساتھ وہ نماز پڑھ رہا ہے یا خاتون پڑھ رہی ہے، حتی ینصرف، جب نماز سے امام نماز پڑھ کر کے فارغ ہو رہا ہے، تراویح کی نماز پڑھ کر کے امام فارغ ہو رہا ہے، اس کے ساتھ وہ مقتدی بھی اس کے پیچھے ہے اور اس کے ساتھ نماز سے فارغ ہوتا ہے، کیا بینیفٹ ملتا ہے، کیا ثواب ملتا ہے، کیا اجر ملتا ہے، بتائیے؟ کتب له قیام اللیل، پوری رات قیام اللیل، پوری رات نفل پڑھنے کا ثواب ایسے انسان کو ملتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنے لوگوں کو دیکھیے کیا ڈرکات ہے، اور جب وتر پڑھنے کا ہوتا ہے تو چھوڑ کر کے چلے جاتے ہیں کہ بعد میں ہم وتر گھر پہ پڑھنے کے۔ شیخ عثیمین، شیخ محمد بن صالح عثیمین رحمہ اللہ، جو سعودی عربیہ کی خلاف اور بڑے علماء میں سے ہیں، گزر چکے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کی قبر کو نور سے بھرے، ان کے سامنے حدیث پڑھی گئی اور پوچھا گیا کہ ہمارے بعد وہ بھائی یا بہنیں ہوتی ہیں جو آٹھ گھنٹے تراویح پڑھ کے نکل جاتے ہیں، امام کے ساتھ بھی تو نہیں پڑھتے ہیں، اس حدیث کی روشنی میں انہیں آپ کیا نصیحت کرتے ہیں؟ تو شیخ موصوف رحمہ اللہ نے جواب دیا کہ وہ انسان جو آٹھ رکعت پڑھ کر کے امام کے ساتھ وتر نہیں پڑھتا ہے، تنہا وتر پڑھتا ہے، اسے آٹھ رکعت پڑھنے کا ثواب ملے گا، لیکن یہ حدیث جو فضیلت بیان کی گئی کہ پوری رات قیام اللیل کا ثواب اسے ملے گا، اس اجر اور اس فضیلت سے وہ محروم ہو جائے گا۔ اس لیے ایسے انسان کو نماز امام کے ساتھ فارغ ہونی چاہیے تاکہ اسے یہ اجر و ثواب مل سکے۔ تو الحمدللہ ہماری مسجدیں عورتوں کے لیے کھلی ہوئی ہیں، ان کے لیے ہماری ہر چھوٹی بڑی مسجد میں، عام دنوں میں نہیں،
تو خاص طور سے رمضان میں تو ان کے لیے خاص انتظام کر ہی دیا جاتا ہے تاکہ وہ بھی اس قسم کے اجر و ثواب میں شریک ہو سکیں. تو ان خواتین کو چاہیے اس اجر و ثواب کو پانے کے لیے قیام اللیل بھی کریں. اسی طریقے سے یہ رمضان کیسے گزارے, رمضان گزارنے میں یہ چیز بھی ہے کہ رمضان شہر التوبہ ہے. سلف اس رمضان کو اپنے یہاں کئی خصوصیتوں سے جانا کرتے تھے. کہیں سلف شہر التوبہ کے نام سے جانتے تھے کہ توبہ استغفار کا مہینہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث آپ نے فرمایا توبہ لمن ادرک رمضان فلم یغفر لہ, وہ انسان بد نصیب ہے کہ جسے رمضان کا مہینہ ملا ہو اور رمضان کا مہینہ پا کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کی اسے توفیق نہ ملی ہو تو ایسا انسان بد نصیب ہے. تو یہ توبہ استغفار بھی ایک خاتون کو بھی کرنا چاہیے اور مردوں کو بھی کرنا چاہیے. یہ رمضان کے ایام جو گنے چنے بچے ہیں کثرت سے ایک انسان کو توبہ استغفار کرنا چاہیے. سورہ نور کی آیت نمبر 31 جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, اے ایمان والو تم توبہ کرو, توبہ استغفار کرو, اللہ کی بارگاہ میں اپنے گنہگار ہاتھوں کو اٹھاؤ, اللہ سے مغفرت کے طلبگار ہو, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. توبہ کرنا اور توبہ قبول ہو جانا یہ ایک مومن کی کامیابی کی دلیل ہے. اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری کی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انی لاستغفر اللہ بالیوم نیت مرتا او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں ایک دن میں 100 بار اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتا ہوں. سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فتح آپ پڑھیے لے جا منقبت اور شان میں یہ آیت نازل فرماتا ہے اور یہ پروانہ مغفرت دیتا ہے کہ تاکہ تمہارے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں. پروانہ مغفرت عرش والے کی طرف سے محمد عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مل چکا ہے, لیکن توبہ استغفار کا حال ایک نہیں, 10 نہیں, 20 نہیں, 100 بار ایک دن میں ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توبہ استغفار کرتے ہیں. اور آج کی ایک خاتون ہے, ایک انسان ہے, دیکھیے کہ سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے, لیکن دوسرے مہینوں کو چھوڑیے, رمضان کا مہینہ آیا اور یہ بھی جا رہا ہے, لیکن بد نصیبی یہ ہے کہ اللہ کے سامنے گنہگار ہاتھوں کو اٹھانے کی توفیق نہیں مل رہی ہے. صحیح مسلم کی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ينزل ربنا كل ليله الى السماء الدنيا حين يكبر ثلث الليل الاخير فيقول من يسالني فاعطيه من يدعوني فاستجيب له من يسالني فاعطيه من يستغفرني فاغفر له. کون ہے جو مجھے پکارے میں اس کی پکار کو سنتا ہوں, کون ہے جو مجھ سے مانگے میں اس کو دیتا ہوں, کون ہے جو اپنے گنہگار ہاتھوں کو اٹھائے میں اس کی گناہوں کو معاف فرماتا ہوں. میرے دوستو اللہ کا فضل دیکھیے, اللہ کا احسان دیکھیے, اللہ کتنا کریم ہے, کتنا مہربان ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک دن نہیں, 2 دن نہیں, سال کے 12 مہینے رات کے اخیر حصے میں جسے ہم اپنی زبان میں تہجد کا وقت کہتے ہیں, ساتویں آسمان سے اللہ تبارک تعالیٰ آسمان دنیا پر سب سے نچلے آسمان پہ اتر آتا ہے. کس لیے اترتا ہے؟ ہماری کمپنی اور فیکٹری کو دیکھنے کے لیے کہ ہماری کمپنی اور فیکٹری اور ہمارے گوڈاؤن میں کتنا مال تیار ہو رہا ہے, ہمارے حویلی اور ہمارے فلیٹ اور ہمارے گھروں کو دیکھنے کے اللہ اترتا ہے کہ دیکھے بغلہ کتنا خوبصورت ہے, انٹیریئر کتنا خوبصورت کیا گیا ہے, ہماری شاندار گاڑیوں کو اور ہماری جاہ و منصب کو, ہماری خوبصورتی کو, ہمارے برانڈڈ لباس کو اور ہماری عورتوں کے زیورات اور گہنے کو دیکھنے کے اللہ اترتا ہے. کس لیے اترتا ہے بولیے؟ اللہ کریم ہے, مہربان ہے, اترتا اس لیے کہ یہ بندے
میری معصیت بہت کرتے ہیں، خطائیں بہت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر نظر کرم فرماتے ہوئے اترتا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ غنی ہے، ہماری عبادتوں کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ غنی ہے، ہم سب محتاج ہیں، پوری کائنات اللہ کی محتاج ہے، اللہ اترتا ہے اس لیے اترتا ہے کہ ہمارے اوپر شفقت و محبت کا برتاؤ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اترتا ہے کہ میرا بندہ مانگے، آپ اندازہ لگائیے کہ ہم گنہگار ہیں، حاجت مند ہیں، ضرورت مند ہیں، ایک انسان اپنے جیسے لوگوں کے پاس جائے، ایک بار، دو بار، تین بار سوال کرے، ایک بار دے دیا، دو بار دے دیا، تیسری بار ناراض ہو جائے کہ کیا بھائی راستہ نہیں چلنے دیتا ہے، لیکن اللہ کی شان بڑی نرالی ہے۔ سنن ترمذی کو حدیث، من لم یسر اللہ یغضب علیہ، جو بندہ اللہ سے نہیں مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ناخوش ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ناراض ہو جاتا ہے۔ تو یہ رمضان کے اخیر کے ایام گزر رہے ہیں، یہ 23 اور 23 اور 25 رات بھی نکل گئی، تین راتیں رہی نا، تین راتیں رہی، دو تاک راتیں 27 29 اور باقی ہیں، اور ان تاک راتوں کے ساتھ غیر تاک راتیں بھی باقی ہیں، تو ابھی بھی وقت ہے۔ یہ رمضان کا اثر اخیر، اخیر کے 10 دن، یہ رمضان کا نرزے لباب ہے، نچوڑ ہے، ابھی بھی وقت ہے کہ ہم ان راتوں کو پالیں، ان راتوں میں بیدار ہوں، نیند کو قربان کریں اور اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہوں۔ آپ میرے دوستوں، انداز عبادت کا مزہ لینا ہو، عبادت کا لطف لینا ہو، رات کے سناٹے میں آپ اپنے بیڈ روم نرم گرم بستروں کو چھوڑیے، وضو کیجیے، وضو کر کے جائے نماز چھائیے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوئیے، موڈ پورے طور پہ فریش ہے، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، دونوں کا موڈ پورے طور سے فریش رہتا ہے، نہ تو کسی پڑوسن کا فون آنے والا ہے، نہ کوئی پڑوسن وہ آپ کے دروازے کو بیل کرنے والی ہے، ذرا بہن جی ذرا نمک دے دیجیے، ذرا پیاز دے دیجیے، ذرا مارکیٹ چل رہا تھا، کوئی آنے والی ہے تو رات میں، کسی کا فون آنے والا ہے، کسی کا کال آنے والا ہے، آپ مرد کی حیثیت سے ہیں، کوئی پارٹی 2:30 بجے رات کو فون کرنے والی ہے، کوئی پیسہ لینے کے لیے آ رہا ہے، کوئی پیسہ دینے کے لیے جا رہا ہے، کوئی مال کا آرڈر دینے والا ہے، اس وقت کسی کا کال نہیں آتا ہے، موڈ فریش ہے۔ آپ رات کے اس سناٹے میں اٹھیے اور یہ ہے کہ عبادت کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رحم اللہ رجلا قام من الليل فصلى وايقظ امراته فان ابت نذها في وجه الماء، ورحم الله امراه قامت من الليل فصلت وايقظت زوجها فان ابى نذهت في وجه الماء، رواه ابو قيام الليل۔ سنن ابی داؤد کی حدیث جسے امام داؤد رحمہ اللہ نے ابواب قیام اللیل حدیث نمبر 1308 میں ذکر کیا ہے، اور راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے انسان پر اپنی رحمتیں نچھاور فرمائے جو انسان رات میں اٹھتا ہے، کس لیے؟ مدرسہ جانے کے لیے، چنئی جانے کے لیے، کنگڈم جانے کے لیے، یو کے جانے کے لیے، بزنس کے لیے، کاروبار کے لیے، کس لیے؟ یا شاپنگ کے لیے؟ رحم اللہ رجلا قام من الليل، رات کو بیدار ہوتا ہے، کیوں بیدار ہوتا ہے؟ اپنے رب کے سامنے سر و سجود ہونے کے لیے، اس لیے کہ اس کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحیح حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر رات کے اخیر حصے میں اترتا ہے اور اپنے بندوں کو آواز دیتا ہے، اپنی بندیوں کو آواز دیتا ہے، ہے کوئی میرے در کا بھکاری جو میرے سامنے اپنی ہاتھوں کو پھیلائے، میں اس کو دینے والا ہوں، اس کی پکار کو سننے والا ہوں، اس کی گناہوں کو معاف کرنے والا ہوں۔ اس بنیاد پر وہ انسان رات کے سناٹے میں اٹھتا ہے، فصل اللہ، رات کے سناٹے میں، اندھیرے میں اٹھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، اور نماز پڑھنے کے ساتھ اپنی بیوی کو بھی جگاتا ہے،
کہ اٹھ بھائی تم بھی پڑھ لے میرے ساتھ میں، اللہ تعالیٰ ہم سے مخاطب ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا کہ مانگ لو جو مانگنا ہو، گناہوں کی توبہ استغفار کر لو، میں تمہارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہوں۔ سال کے 11 مہینے میں ہم دونوں فجر کی نماز چھوڑ کے سوئے رہتے تھے اور دوستی حرام گالیاں کرتے تھے، اٹھ جا آپ میرے ساتھ، تو بھی وضو بنا لے، میں نماز پڑھ رہا ہوں تو بھی نماز پڑھ لے۔ تو خود بھی نماز پڑھتا ہے، اپنی بیوی کو بھی جگاتا ہے۔ اگر بیوی اٹھنے سے کوتاہی کرتی ہے، خیال مٹول کرتی ہے، ارے بابا ابھی تو کچن میں میں تھی پورے دن، تمہارے دسیوں مہمان آئے تھے، پھر ابھی قیام اللیل کے لیے جگا دیے، خیال مٹول کرتی ہے، کیا کرتا ہے؟ اس کے چہرے پر پانی چمکتا ہے، ارے اٹھ جا بابا، آ جا۔ اللہ تعالیٰ آواز دے رہا ہے، اگر ہماری آواز اللہ تعالیٰ کے ساتھ لگ گئی تو دین دنیا دونوں ہماری کامیابی سے ہمگرار ہو جائے گی۔ اپنی بیوی کو بھی جلا رہا ہے، اور ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، رحمت کی دعا کی، رحم اللہ امراتن قامت من اللیل فصلت وایقظت زوجہا فانبت نزحت فی وجہ الماء، کہ اللہ تعالیٰ ایسی خاتون پر اپنی رحمتیں نچھاور فرمائے، اللہ تعالیٰ ایسی خاتون پر اپنی رحمتیں فرمائے کہ جو خاتون رات میں اٹھتی ہے، کس لیے اٹھتی ہے؟ اس لیے کہ صبح ڈیوٹی پہ جلدی جانا ہے میک اپ کرنے کے لیے، کس لیے؟ اس لیے کہ شوہر ڈیوٹی پہ جانا اس کے لیے آلو پراٹھا بنانے کے لیے، کس لیے اٹھتی ہے؟ اٹھتی ہے قیام اللیل کے لیے، تہجد پڑھنے کے لیے، نفل نماز پڑھنے کے لیے۔ فصلت نماز پڑھتی ہے، رات کے سناٹے میں پورا گھر سویا ہوا ہے، پورا محلہ سویا ہوا ہے، پوری آبادی کے لوگ سوئے ہوئے ہیں، لیکن وہ قابل خانہ اللہ کی بارگاہ میں سر مسجود ہوتی ہے، نماز پڑھتی ہے، اور نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ اپنے شوہر کو بھی جلاتی ہے۔ شوہر نیند سے بیدار ہونے میں ٹال مٹول کرتا ہے، سستی کرتا ہے، یہ خاتون اپنے اس شوہر کے چہرے پر پانی کا چھیٹا مارتی ہے تاکہ اس کا یہ شوہر بھی بیدار ہو جائے، اللہ کی بارگاہ میں شرم سرود ہو جائے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مرد پر اور ایسی خاتون پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت کی دعائیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمتیں نچھاور فرمائے۔ تو ایک خاتون کو اس طریقے سے بھی گزارنا چاہیے کہ فرض نمازوں کی پابندی کے ساتھ نوافل کا، قیام اللیل کا، تراویح کا بھی اہتمام کرے۔ کیوں؟ تراویح کی فضیلت آپ سن چکے ہیں، اور اس وقت میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر رات کے اخیر حصے میں اترتا ہے، اس کی فضیلت کو، اس کی اجر و ثواب کو پانے کے لیے ایک خاتون کو بھی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے رمضان ایک خاتون کیسے گزارے، یہ رمضان کا اخیر عشرہ جو گزر رہا ہے، اس اخیر عشرے کی قدر کس نے کی ہے؟ زمین و آسمان کے رب نے بھی کی ہے۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ۔ شب قدر، اللہ تعالیٰ نے سورہ قدر کی آیتوں میں شب قدر کی فضیلت کو بیان فرمایا کہ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ ہزار مہینے کو سال میں ہم کریں تو 83 سال 4 مہینہ ہوتا ہے، 83 ایئر 4 منتھ۔ ہماری عمر کتنی ہوتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اعمال امتی ما بین 60 الى 70 وقل من يتجاوزهم او كما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ میری امت کی عمر 60 سے 70 سال ہے، اور کم ایسے لوگ ہیں جو اس سے آگے ہوں گے، یعنی 90 100 سال کے لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن ایسے لوگوں کی تعداد کم ہے 60 سے 70 سال۔ آپ اندازہ لگائیے کہ اگر شب قدر میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی، شب قدر آپ کے حصے میں آ گئی، تاک راتوں میں آپ نے شب بیداری کی، اللہ کے لیے عبادت کی، نوافل کا
جتنی آپ کی عمر نہیں اس سے کہیں زیادہ ہے اللہ تعالیٰ کا ثواب آپ کو مل گیا. تو جب عرش والے نے اس مہینے کی قدر کی ہے, اسی لیے قدر کا نام قدر جو ہے مفسرین نے لکھا ہے کہ قدر اس لیے کہ سلاط میں فرشتوں کی تعداد اتنی زمین میں اترتی ہے کہ آسمان کی افق اور یہ زمین تنگ ہو جاتے ہیں. اس کثرت سے یہ فرشتے آسمان دنیا پر اترتے ہیں. تو جب اس مہینے کی قدر عرش والے نے کی ہے تو ہم اور آپ اللہ کے بندے ہیں, ہم اور آپ کو بدرجہ اولا اس مہینے کی قدر کرنی ہے. اور خاص طور سے رمضان کے آخری عشرہ جو تقریباً آدھا گزر چکا, چار یا پانچ دن اور باقی ہے, لیکن افسوس ہے کہ آج وہ مسجدیں جو رمضان جب شروع تھا وہ کھل تھی, گیٹ کے باہر چٹائی ڈالنی پڑتی تھی, وہاں لوگ نماز پڑھتے تھے. لیکن جو جو رمضان ختم ہونے کے قریب آ رہا ہے, رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوا, یہ مسجدوں میں تعداد کم ہوتی جا رہی ہے. صحیح مسلم کی حدیث, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, احب البلاد الى الله مساجدها وابغض البلاد الى الله اسواقها. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس روی زمین پر سب سے بہترین جگہیں کیا ہیں؟ یہ ہماری مساجد ہیں, یہ بیوت اللہ ہے, جن میں ہم وقت نماز ادا کرتے ہیں, تلاوت قرآن کرتے ہیں, ذکر و اذکار کرتے ہیں, اور یہ دروس و محاضرات قرآن حدیث کی تعلیمات ان ممبر و محراب سے سنائے جاتے ہیں. یہ اللہ کے گھر, یہ دنیا میں سب سے بہترین جگہ ہے, اور سب سے بہترین, سب سے مقبول, سب سے ناپسندیدہ جگہ کیا ہے؟ مارکیٹ. لیکن شیطان حریص ہے نا کہ 20 رمضان تو مسجد سے لگے تھے, اب جب رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوا جو پورے رمضان کا نچوڑ ہے, تو مردوں کو بھی اور عورتوں کو مسجد سے پیٹ کر کے مارکیٹ پہنچا دیا. یہ قیمتی راتیں یہ مارکیٹ کی نظر ہو رہی ہیں. میں عرض کرنا چاہوں گا اپنی محترمہ سے بھی اور آپ جیسے محترمین سے بھی کہ اللہ کے لیے اپنے اوپر رحم کیجیے, اللہ کے لیے اپنے اوپر رحم کیجیے. گناہ بہت کر چکے ہیں, ہم سب گنہگار ہیں, ہم سب خطاکار ہیں, اور یہ سنہرا موقع ملا ہوا ہے. ممکن ہے کہ آنے والے سال میں یہ سنہرا موقع, یہ سنہری راتیں, یہ تاخراتیں ممکن ہے کہ ہمارے حصے میں جائیں. وما تدری نفس بأی یوم تموت, کسی انسان کو پتا نہیں کہ کس جگہ اس کی موت آئے, کہاں موت آ جائے, ملک الموت کب آ جائے اور کب ہمارے روح پرواز کر لے جائے, کسی کو پتا نہیں. کتنے لوگ ہوتے ہیں یہ تلویش انگلش ہے, ارے ابھی عمر ہی کیا ہے, ابھی تو 30 سال کے ہے نا, ابھی تو 25 سال کے ہے نا, ارے چلو نا شادی کر لو. وہ فرینڈ سرکل ہے, سب جا رہے ہیں, وہ گاندھی مارکیٹ, وہ فلاں سہیلی جا رہی ہے, موقع ہے ساتھ میں چلے چلتے ہیں نا, ارے ایک ہی رات میں چھوٹیں گی, آئندہ تو لمبا وقت باقی ہے, ابھی تو کتنی عمر ہی ہے, ابھی تو دادی اور نانی کی ایج کی جب ہو جائے گی نا تو ہم لوگ بھی مسلح لے کے بیٹھ جائیں گے. ابھی وہ سہیلی ہو بھی جا رہی ہے, فلاں کی وائف جا رہی ہے, فلاں کی جا رہی ہے, چلو موقع ہے ہم بھی نکل چلے, ارے ایک رات نہ سہی, ابھی تو وقت باقی ہے. یہ تنویش انگلش ہے, گاندھی مارکیٹ کو چھوڑ دو. رمضان اس لیے نہیں آیا ہے شاپنگ کے لیے, رمضان مارکیٹنگ کا مہینہ نہیں ہے, رمضان کھانے بنانے کا مہینہ نہیں ہے. جو سوچا جاتا ہے کہ یہ اخیر کی راتیں مارکیٹ کی نظر ہو رہی ہیں, مارکیٹ کرنا ہے تو ہونا چاہیے کہ جو ضرورت کی چیزیں ہو سکے رمضان سے پہلے انسان خرید لے, اور اگر بہت زیادہ ضروری ہے تو یہ ہے غیر تاک راتوں کے دن میں جا کر کے انسان خرید لے اور کافی ہے. ورنہ عید کی نماز کے صحیح ہونے کے لیے نئے جامع جاڑا جوڑے کا ہونا ضروری نہیں ہے. آپ کی عید کی نماز کے لیے صاف ستھرا کپڑا
ضروری ہے. صاف ستھرا کپڑا ہو اس میں عید کی نماز درست ہو جائے گی, اس میں عید کی نماز درست ہو جائے گی. اور ہماری یہ خواتین معاف فرمائیں گی کہ ایک رات ان کی سینڈل میں خریدے مل جانے جوتی میں, وہ کپڑے جو تھے نا کل لے گئی تھی تیل کو دینے کے لیے, معاف فرمائیں گے ہماری جانے, وہ کلر ایسا تھا تو اس کلر کا میچنگ تھا, وہ کھل والی وہ جوتی نہیں مل رہی ہے. دس بھی اور دکان میں جیتا ٹائم لے گئی, یہاں تو کوئی ماڈل اچھا دکھ ہی نہیں رہا, برانڈ نہیں مل رہا, تو وہاں جانا بھنڈی بازار جانا چاہیے, یہاں جانا چاہیے. اچھا وہ مل گیا لیکن وہ بکر جو لگاتی ہے نا وہ ربڑ بینڈ وہ ٹائپ کا نہیں مل رہا. وہ فلاں سہیلی لے کے گئی ہے, وہ بڑی اچھی دکان سے لے کے گئی ہے, وہ اس ٹائپ کا نہیں مل رہا. تو بکر اور یہ ہے کہ سینڈل یا یہ ہے کہ چوڑیاں یا ان کی میچنگ میں, یہ پوری رات میچنگ میں جا رہے اللہ کے بندیوں. ارے میچنگ کو ہٹاؤ, میچنگ اللہ سے کرو. تو استغفار کا مہینہ ہے, ان راتوں میں تو استغفار کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, صحیح ہے جو حدیث جس کے راوی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, یا معاشر النساء تصدقن فَإِنِّي رَأَيْتُكُنَّ أَسْرَحَ بِالنَّارِ فَقُلْنَا وَمِمَّا ذَلِكَ قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ تُكْفِرْنَ اللَّعْنَ وَتَكْفُرْنَ الْبَشِيرَ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی جماعت کو مخاطب ہو کر کے فرمایا کہ اے عورتوں کی جماعت, میں نے تمہاری شریعت جہنم میں دیکھی تو تم صدقہ خراب کر رہے ہو. پوچھ بیٹھے اللہ کے رسول وَمِمَّا ذَلِكَ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ایسا معاملہ کیوں ہے, ایسا ماجرا کیوں ہے کہ آپ نے ہم عورتوں کو جہنم میں زیادہ دیکھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, تُغفرن اللعن, اس لیے کہ تمہاری فطرت میں داخل ہے کہ تم لان تان زیادہ کرتی ہو اور عورتوں اور شوہروں کی ناشکری کرتی ہو. یہ تو خامیاں تمہارے اندر ہے جس کی بنیاد پر تمہارے ساتھ یہ معاملہ ہوگا. تو ہونا چاہیے کہ رمضان کا آخری عشرہ رخصت ہو رہا ہے, یہ تاخراتیں اور یہ قیمتی لمحات یہ مارکیٹ میں گزرے جو بہترین جگہ ہے, یہ وقت تلاوت قرآن میں, یہ وقت ذکر و اذکار میں, یہ وقت نوافل کی ادائیگی میں, یہ وقت توبہ استغفار میں ایک خاتون کا بھی گزرنا چاہیے, اور خاتون کا وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مردوں کا بھی وقت ان چیزوں میں گزرنا چاہیے. مرد بھی کم نہیں ہے, یہ بھی کم نہیں ہے. وہ گئے دیکھنے کے لیے, ایک دن پورے محلے کے دسے اوپر نکل گئے, بولے وہ پٹھانی لے رہا تھا, بھائی پٹھانی لے رہا تھا, کھان ڈریس لے رہا تھا, وہ ایک دکان دو دکان تین دکان, وہ کھا رہا تھا تو اسٹائل ہوتا ہے, ادھر جو زری کا کام ہوتا ہے وہ نہیں ہے, یہ ادھر نہیں بیچ پاتا ہے, وہ دکان یہ دکان وہ ہو گیا تو جوتا اس کا میچنگ کا, تو یہ بھی کم نہیں ہے. عورتیں سے بیچاری وہ خطا کار ہیں, یہ بھی کم نہیں ہے. نئے بچوں کو دیکھیے, بھائی بوڑھے ہیں جو مل گیا پہلے نہیں بھی ملا پرانا یہ بھی پہن لیں گے, لیکن نوجوان جو ہے ماشاء اللہ یہ بھی کم نہیں ہے. تو بہت آپ اپنی اس نوجوانی کے ایام کو آپ ایسے مت ضائع کیجیے, نوجوانی کے ایام کو ایسے مت ضائع کرنے دیجیے, خرچ کیجیے. تو یہ عورتوں کا معاملہ ہے کہ یہ رمضان کے اخری عشرے اور یہ تاخراتیں مارکیٹ کی نظر ہو رہی ہیں, جو بڑی ہی عیب کی چیز ہے. اور میرے دوستوں میرے دیدی بھائیوں, مارکیٹ کی نظر ہو جائے وہ راتیں جن راتوں کی قدر عرش والے نے کی ہے, زمین و آسمان کے رب نے کی ہے, ان راتوں کی بھی حرمتی مارکیٹ کے ساتھ ہو, یہ تو ہو رہا ہے. لیکن ہماری یہ خواتین ان مارکیٹوں میں جب جاتی ہیں تو فل میک اپ کر کے پورے شام سگار کے ساتھ میں, اور یہ کہ نی موریاں لباس پہن کر کے, اور جب وہاں پہنچتے ہیں ان دکانوں پر تو ان دکان والوں کے ساتھ اتنی نرم لہجے میں مٹک کر کے اپنے خاص انداز میں گفتگو کرتی ہے تاکہ وہ سامان جو 200 روپے کا دینے والا ہے 150 روپے میں لینے والی ہے وہ 150 روپے میں لے لے. لچک پچک کی باتیں اور عشق اور درام یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں, اس لیے جو اس فیلڈ کے لوگ ہوتے ہیں وہ سوال بھی کرتے ہیں. ایک انسان نے سوال کیا کہ مولانا, نوجوان لگتا کہ میری دکان
क्या है, किसकी दुकान है, क्रीम पाउडर औरतों के खास सामान की है, और ऐसी ऐसी औरतें आ जाती है, ऐसी बातें करती है कि मौलाना मुझे अपने ईमान का खतरा होता है और रमजान का महीना है, ऐसी सूरत में क्या मैं ये कारोबार छोड़ दूं? और कभी तो जहन में क्या ख्याल आता, तो क्या चीजें आती है, और क्या कि अल्लाह की बना मैं उसको मैं बयान नहीं कर सकता। तो ये चीजें क्या है, ये चीजें हमारी, ये हवा की बेटियां, ये खदीजा आयशा सवैया हफ्सा नाम रखा हुआ है, इस्लामी घराने में पैदा है, फुल मेकअप करके बाजारों में जा करके और उन दुकानदारों से तरह की लटक पटक की बातें करना, ये तयूसियत है। एक घर के सरपरस्त को इस पर होशियार होना चाहिए, नजर रखनी चाहिए। और होता क्या है, अखीर में आते हैं, आपको सामान लेना नहीं आता, मैं तो सस्ते में सामान ले आती हूँ, आपको सामान लेना नहीं आता है, फला के अबू आपने मुझे दे दिया, मैं मार्केट में शॉपिंग कर लूंगी, मुझे सामान लेना आता है, आपको सामान लेना नहीं आता है। तो बहरहाल ये ऐब है, ये अफसोस की बात है। और ख्वातीन के घरों में अगर कोई ऐसा मामला हो किसी के साथ, तो अपनी बहन बेटियों पर दृष्टि लगाएं और इस तरह की हरकत कतई ना होने पाए। तो इस खातून को चाहिए कि इस तरीके से अपने अंजाम को गुजारे। इसी तरीके से खातून को चाहिए कि अपने औकात की कदर करें। औकात की कदर क्या है, खासतौर से कितनी हमारी बहने हैं कि किचन में दोपहर के बाद चली गई, और दोपहर के बाद से लेकर इफ्तारी तक ये डिश तो वो डिश तो ये डिश तो ये डिश, ये महीना खाने का नहीं है। और मैं घर के सरपरस्तों को भी कहना चाहूंगा, अपनी औरतों को डिश पे ज्यादा आमादा ना करें, कम चीजें बना ले, ज्यादा खाने का शौक है बाजार से ले आओ, लेकिन घर की इन खातून खाना को जैसे आग बाद में लगे हुए हैं, इन बेचारियों को मोहलत दो कि मामूली चीजें बना ले। और यह है कि रमजान को इबादत का महीना समझे, खुद इबादत करें, और इन मुहतरमात के ऊपर आप रहमत और शफ़क़त का बर्ताव करते हुए उनको भी मोहलत दें कि वो भी ज्यादा से ज्यादा इबादत और बंदगी कर सकें। तो इसका ख्याल होना चाहिए और इसकी रियायत होनी चाहिए, और इस तरीके से हमारी बहनों को अपने औकात को गुजारना चाहिए। और अखीर में एक चीज मैं कह करके अपनी बात को खत्म करना चाहूंगा, वो ये है कि हमारी जो ये खवातीन है, इन खवातीन को खास तौर से रमजान में और रमजान के अलावा साल के दीगर अय्याम महीनों में भी कोशिश होनी चाहिए कि जो लिबास पहन रही है, जो खाना खा रही है, जिस घर में रह रही है, ये हलाल का हो, हलाल रिस्क मिले, हलाल तरीके से कपड़ा पहनने को मिले, हलाल कमाई के घर में रहने को मिले, ये हर एक खातून की फिक्र होनी चाहिए, कोशिश होनी चाहिए। क्यों, इसलिए कि सलफ की वो खवातीन थी कि उन खवातीन के हैं इसकी फिक्र ज्यादा हुआ करती थी, जब उनके शौहर घरों से बाहर रिस्क की तलाश में निकलते थे, तो सलफ की वो खवातीन ये घर की चौखट पे आकर के उनको रुसत करती थी, तो कहती थी इत्तकिल्लाह फीना, इत्तकिल्लाह फीना, नस्बिर अला जू वला नस्बिर अला नार, कि रिस्क की तलाश में मेरे शौहर नामदार आप घर से निकल रहे हैं, अल्लाह से डरना, तकवा की दर्श देती थी वो खवातीन कि अल्लाह से डरना, सुनो हमें भूखे रहना गवारा है, फाका हो जाए हम भूखे सो जाए ये हमें गवारा है, लेकिन हमें जहन्नम की आग में जलना गवारा नहीं है, ये सलफ की खवातीन होती थी। तो ये ईद का वह करीब आ रहा है, हमारी भी मोहतरमात घरों में है, उनके अंदर भी ये फिक्र होनी चाहिए। कितने ऐसे मर्द हजरात बेचारे मजलूम शौहर की बात करें, आपको सुनाओ, एक शौहर आकर के बेचारा जिसकी आमदनी भी महदूद है, अपनी बीवी की दास्तान सुनाता है कि मौना में बहुत बेदार हो चुका हूं, अब मैं करूं तो क्या करूं, एक जगह शादी में दावत थी, अपनी बीवी को लेकर चला गया, उसके बाद से मैं कसम खा लिया हूं, अब जहां कहीं फैमिली की दावत होगी
بچوں کو لے کے چلا جاؤں گا لیکن بیوی کو لے جانا پکڑ لے جاؤں گا. ارے کیا ماجرا ہے جی؟ محترمہ گئی ایک خاتون کوئی خاص قسم کا لباس جوڑا پہن کے آئی تھی, لوٹ کر کے آئے کہ فلاں صاحب تھے جن کو شاید آپ جانتے ہوں گی, فلاں مسجد کے بغل میں ان کا گھر ہے, ان کی وائف آئی تھی اور ایسا جوڑا اور ایسا نقاب پہنی تھی, ویسے ہمیں بھی چاہیے. مولانا ہمارے اور اس کے درمیان کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے, وہ کروڑوں کے انسان اور ہماری 10,000 روپے کی تنخواہ. کہا جینا تو بھر کر دیا, رسی میں مجھے قرض لے کر کے عید کا موسم آ رہا تھا اور قرض لے کر کے وہ جامع جوڑے اپنی خاتون کے لباس مجھے لینا پڑا. تو اب یہ حال ہے, آج وہ قرض لیا قد زیادہ فریش ہوگا, وہ چوری بھی کر لے گا, رشوت کے پیسے بھی لے لے گا, کسی کا مال بھی ہڑپ کر لے گا کہ ہمارے بچے خوش رہے, ہماری بیوی خوش رہے. تو کیا ہے کہ عید کی مناسبت سے عورتوں کو اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ اکل حلال, حلال رزق پائے, حلال گھر میں رہیں, حلال طریقے سے رہے, زندگی گزارے اور اپنے شوہروں کو اس پر آمادہ بھی کریں. کیونکہ کتنے ایسے عورتیں ہوتی ہیں کہ پتا ہے کہ شوہر کی انکم 20,000 روپے ہے لیکن یہ عید کا سیزن آیا, شادی تو 50,000 روپے کا ہوا ہے, یہ آمدنی 20,000 کی ہے اور شاپنگ 50,000 کا ہو رہا ہے, تو سوچنا چاہیے, پوچھنا چاہیے اس خاتون کو کہ آپ کی سیلری 20,000 ہے لیکن یہ 50,000 کی شاپنگ ہو رہی ہے, یہ کہاں سے آیا, بل لگانی چاہیے یا لگانی چاہیے؟ لیکن ایسی خاتون ہمارے درمیان کم ہے, ایسی عورتیں ہمارے درمیان کم ہیں جن کو اس کی فکر ہو کہ کھائیں تو حلال, پہنے تو حلال, پیئیں تو حلال, گھر میں رہے تو حلال, جس گاڑی سے چلے وہ حلال, حلال کمائی کا ہو, اس کی فکر مردوں میں بھی کم ہے اور عورتوں میں بھی کم ہے. ورنہ یہ ہے کہ آ رہا ہے, آنے دو, دیکھا جائے, اور یہ بہت بڑی مصیبت ہے. اس بات کی فکر ایک خاتون کو بھی ہونی چاہیے اور ایک مرد کو بھی ہونی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ جب حرام غذائیں ہوں گی, حرام طریقے سے پرورش ہوگی, تو ظاہر سی بات ہے کہ صحیح مسلم جو حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے باب قبول صدقہ میں الحسن طیب میں ذکر کیا ہے کہ ایک انسان لمبی سفر طے کرتا ہے, سر کے بال بکھرے ہوئے ہوتے ہیں, جسم پہ گرد و غبار ہوتے ہیں, اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھاتا ہے, یا رب یا رب, اے میرے پروردگار, اے میرے پروردگار, دعائیں کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے, اپنے ہاتھ کو اٹھاتا ہے, لیکن معاملہ کیا ہے, مکانہ حرام, وہ مشربہ حرام, وہ ملبسہ حرام, وہ غربی بالحرام, فانا استجاب لذلك, اس کا کھانا حرام, اس کا پینا حرام, اس کا لباس حرام, کا حرام کی طریقے سے اس کی پرورش ہوئی ہے, تو ایسے انسان کی دعا بارگاہ الہی میں قبول کیسے ہو سکتی ہے؟ اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں بارگاہ الہی میں قبول ہوں, ہمارے اعمال صالحہ قبول ہوں, دعائیں قبول ہوں, دعائیں رد نہ ہوں, تو اس کے لیے حلال کمائی کی اور حلال رزق کو کھانے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو باتیں آپ کے منہ سے گزار کی گئی ہیں, خاص طور سے خواتین کے حوالے سے, خواتین کو اس پر عمل پیدا ہونے کی توفیق عطا فرما, اور خواتین کے ساتھ بہت سی ایسی نصیحتیں ہیں جو مردوں کے لیے بھی کی گئی ہیں, مردوں کو بھی ان نصیحتوں پر عمل پیدا ہونے کی اور اسے اپنی زندگی میں عمل جامع پہنانے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم تو ہمارے جو بھی اعمال صالحہ تیری بارگاہ میں اس سے پہلے ہم پیش ہو چکے ہیں, ہم تمام